تحریف کی شکل ایک یہ بھی ہے عزیزان گرامی کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں بیٹھ کے، صحابہ کی مجلس میں بیٹھ کے جو اسلام سیکھتے تھے، سنتے تھے، وہ جب باہر جا کے بیان کرتے تھے تو اس کے بالکل الٹ اور غلط بیان کرتے تھے، غلط رپورٹنگ کرتے تھے، جس سے کہ اسلام پہ حرف آتا تھا کہ یار یہ بڑا عجیب و غریب قسم کا مذہب لے کے آ گئے ہیں محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم. آج بھی مستشرقین کا یہی حال ہے، بڑی دادے تحقیق دیں گے اور دادے تحقیق دیتے تھے درمیان میں ایسی بے ایمانی کریں گے، ایسا جھوٹ بولیں گے کہ لوگوں کے دلوں میں حضور کی نبوت کے بارے میں، دین کے بارے میں، اسلام کے بارے میں شبہات پیدا کر دیں گے. یہ وہی، یہ تحریف دین ہے. اور پورا استشراق اورینٹلزم پورے کا پورا اسی بات پہ کھڑا ہوا ہے. مستشرقین کی جتنی بھی تحقیقات ہیں ان میں غلط بیانی، جھوٹ. میں نے دو مضمونوں کا صرف جائزہ لیا ہے، مجھے افسوس ہے کہ اس وقت وہ کتاب موجود نہیں ہے، بہت جلد اس کو شائع کریں گے. صرف دو مضمون ہیں، ذرا ان کو غور سے مضمونوں کو پڑھ لیجئے. اسلام، انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا میں اسلام، اور یہ تو ڈاکٹر فضل الرحمان کا لکھا ہوا ہے، شرم آتی ہے مجھے بتاتے. ایک مولوی کا بیٹا، امام مسجد کا بیٹا، اور اس نے اس قدر اسلام کی دھجیاں اڑائی ہیں، اور پھر اللہ نے بھی اس کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے کہ شکاگو چلے گئے، وہ بیٹا عیسائی ہو گیا. مقدمہ کیا کہ میرے بیٹے کو جبرن عیسائی بنایا گیا ہے، مقدمہ بھی ہار گئے اور عدالت نے لان تان بھی کی، بے عزتی بھی کر دی. اس بڑھاپے میں پاگل ہو گئے اور پاگل پن کے عالم میں موت آئی. یہ ہے مصنف مضمون اسلام. 1965 میں ان کو یہاں سے بھاگنا پڑا، ایوب خان کے دور میں وہ ڈائریکٹر جنرل ادارہ تحقیقات اسلامیہ تھے اسلام آباد میں. چونکہ تعلیم ان کی ساری امریکہ کی ہے تو میں انہیں مسلمان سے زیادہ مستشرق قرار دیتا ہوں. انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا والوں نے مجھے لکھا کہ تم اعتراض کرتے ہو ہم پہ، یہ مضمون تو تمہارے مولوی کا لکھا ہوا ہے. میں نے کہا میں یہ ہمارا نہیں ہے، یہ تمہارا ہے. دوسرا مضمون ہے محمد منٹگومری صلی اللہ علیہ وسلم، منٹگومری وارڈ کا لکھا ہوا. منٹگومری وارڈ نے حضور پہ دو کتابیں لکھی ہیں، ایک حضور کے مکی دور پہ، ایک حضور کے مدنی دور پہ. بہت بڑا سیرت نگار ہے، بہت ہی بے ایمان آدمی. اس نے جو دو کتابیں لکھی ہیں ان کو تو آپ چھوڑیے، لیکن یہ ایک مضمون اس کا جو انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا میں ہے، 10-12 صفحے ہیں، پڑھ کے دیکھیے. ان کی دیانت امانت کا اسی میں پتہ چل جاتا ہے. میں نے صرف کوٹیشنز دی ہیں، میں نے کچھ زیادہ اس کا رد نہیں کیا ہے، اور میں نے صرف آئینہ دکھایا ہے ان کو کہ یہ تمہاری تحقیق ہے، یہ تمہارا سچ ہے، شرم تم کو مگر نہیں آتی.